الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. إسلامي وديني بھائیو، عزیز طلباء، محترم اساتذہ کرام، ملت کی ماں اور بہنوں، یوں تو ذکر چل رہا تھا کہ حج کے اندر اللہ نے توحید کی کیسی کیسی نشانیاں رکھی ہیں، اور بار بار اس عبادت کے دوران اس عبادت کی انجام دینے والے کو اس کی یاد دہانی کرائی گئی ہے، لیکن وقتی طور سے اس سلسلے کو موقوف کرتے ہوئے آج کے اس خطبے میں گفتگو ہوگی ان بابرکت اور عظیم المرتبت ایام کے سلسلے میں جن ایام کے پانچ روز گزر چکے ہیں یا پانچواں دن گزر رہا ہے. یہ وہ ایام ہیں کہ اللہ رب العزت نے سال میں جتنے بھی ایام ہو سکتے ہیں، جتنے بھی عشر ہفتے ہو سکتے ہیں، ان میں سب سے افضل اور عظیم قرار دیا ہے. اور اللہ رب العزت کا بے پایا فضل و احسان ہے اس امت کے اوپر کہ اللہ رب العزت اس امت کو اس کی تمام تر کوتاہیوں کے باوجود اللہ رب العزت وقتاً فوقتاً ایسے مواقع فراہم کرتا رہتا ہے کہ یہ امت اپنے رب کی طرف رجوع کر سکے، یہ امت اپنے رب کے آگے زیادہ سے زیادہ جھک کر عبادت کر کے اللہ رب العزت کا قرب حاصل کر سکے. بار بار اللہ رب العزت ہمیں ایسے موقع فراہم کرتا ہے. انہی اہم مواقع میں سے آج کا ہمارا یہ موقع بھی ہے. ہمیں یہ ایام دیے گئے ہیں تاکہ ہم اللہ رب العزت کی زیادہ سے زیادہ عبادت کر کے اس کو راضی کر سکیں، اس کو خوش کر سکیں. ہماری زندگی کا یا ہماری ان ایام کا کوئی بھی لمحہ اللہ رب العزت کی عبادت سے خالی نہیں جانا چاہیے، حق یہ ہے. لیکن افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے سامنے ابھی ایک موسم آیا تھا رمضان کا، ہم نے اس کا بہت زیادہ اہتمام کیا، بہت زیادہ تیاریاں کی، اور بہت زیادہ افراد مسجدوں میں نظر آئے، اور بہت زیادہ ہم نے قرآن سنا، بہت زیادہ ہم نے قرآن کی تلاوت کی، بہت زیادہ نیک اعمال کرنے کی ہم نے کوشش کی. لیکن رمضان کے مقابلے میں، حالانکہ یہ جو 10 ایام ہیں اس مہینے کے ابتدائی، یہ کہیں زیادہ افضل ہیں، لیکن محسوس یہ ہوتا ہے کہ ان ایام کے لیے ہمارے اندر کوئی جوش و جذبہ نہیں پایا جا رہا ہے، کوئی تیاری ہم نے پہلے سے نہیں کر رکھی ہے. مسجدوں میں لوگ جس طرح سے نظر آنے چاہیے تھے وہ نظر نہیں آ رہے،
عبادات کا جس طرح سے اہتمام ہونا چاہیے تھا وہ اہتمام ہمارے درمیان موجود نہیں ہے. یہ ہماری واضح کوتاہی ہے, غفلت ہے, سستی ہے, کاہلی ہے, جو ایک مومن کے اندر نہیں ہونی چاہیے. اللہ رب العزت کا ایک شکر گزار بندہ اللہ کی عبادت کے لیے کسی موسم کا محتاج نہیں, کسی خاص موقع کی اس کو ضرورت نہیں ہے. ایک صاحب ایمان بندے کی ساری زندگی عبادت پر ملتی ہے. اس کا سونا بھی عبادت ہوتا ہے, اس کا جاگنا بھی عبادت ہوتا ہے, اس کا چلنا بھی عبادت ہوتا ہے, اور اس کا کاروبار کرنا بھی عبادت ہوتا ہوتا ہے. لڑکے کی زندگی کا کوئی بھی عمل ہو, کوئی بھی کام ہو, وہ اس کو دین اسلام کے بتائے ہوئے قوانین کے مطابق انجام دینے کی کوشش کرتا ہے. اس طرح سے ایک مومن کی پوری زندگی عبادت میں ڈھل جاتی ہے, عبادت کہلاتی ہے. اسی لیے کسی نے کہا محو تسبیح تو سبھی ہے مگر ادراک کہاں, محو تسبیح تو سبھی ہے مگر ادراک کہاں. زندگی خود ہی عبادت ہے مگر ہوش نہیں. لوگ عبادت تسبیح پڑھنے کو عبادت کہتے ہیں, یا مسجد میں بعض اوقات کی نماز پڑھنے کے لیے آ جائے اسی کو عبادت کہتے ہیں. یہ صحیح ہے کہ نماز, روزہ, حج, زکات یہ عظیم عبادت یا ارکان عبادت ہے یا اہم عبادت کے مظاہر ہیں اللہ رب العزت کو راضی کرنے کے لیے, لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بس یہی سب کچھ عبادت ہے. ایک مومن کی پوری زندگی عبادت بن سکتی ہے. شرط یہ ہے کہ ہماری زندگی کا ہر عمل اللہ اس کے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق ہونا چاہیے. ہماری شادی ہو یا نکاح ہو یا دیگر معاملات ہو, اگر شریعت کے مطابق ہیں تو یہ سب اللہ رب العزت کی عبادت میں لکھے جاتے ہیں. ایک بندہ رات کو بستر پر جاتا ہے, اسلامی طریقے سے دعاؤں کا اہتمام کرتا ہے, اس نیت سے سوتا ہے کہ صبح کو اٹھ کر فجر کی نماز ادا کرے گا, یہ اس کا رات بھر کا سونا یہ عبادت میں لکھا جاتا ہے. ہماری شریعت میں اتنی آسانی رکھی گئی ہے کہ آپ کی جو عادات ہیں, آپ کی جو ذاتی ضرورتیں ہیں, اگر ہم اسلامی طریقے سے ان کو انجام دینے کی کوشش کریں تو وہ عبادات میں تبدیل ہو سکتی ہے. تو یہ ایام جو ہم کو دیے گئے انتہائی اہم ہیں. ہر نیک کام کرنے کی ہمیں ان کی ایام میں کوشش کرنی چاہیے. کوئی بھی ہمارا مکان نیکی کے کاموں سے خالی نہیں رہنا چاہیے. اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, کہ وہ لوگ جو ہماری راہ میں تکلیف برداشت کرتے ہیں, مشقتیں اٹھاتے ہیں اللہ رب العزت کے دین پر عمل کرنے کے لیے, اللہ کے دین کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے, اللہ رب العزت کی مرضی کے مطابق چلنے کے لیے, جن لوگوں کو اس راہ میں تکلیف ہوتی ہے, مشقت ہوتی ہے, تو اللہ رب العزت ایسے لوگوں کو توفیق بھی دیتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ پہلے ہم کوشش تو کر کے دیکھیں کہ ہم یہ ایام اللہ کی عبادت میں گزاریں گے. ہماری طرف سے پہلے یہ عزم ہونا چاہیے, حوصلہ ہونا چاہیے, ارادہ ہونا چاہیے پختہ کہ ہماری یہ ایام عبادت سے خالی نہیں رہیں گے. اللہ رب العزت اپنے بندوں کو توفیق عطا فرماتا ہے. لنہدینہم سبلنا, ہم اپنی راہیں ایسے لوگوں کو ضرور دکھائیں گے, ان کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں گے. لیکن شرط یہ ہے کہ بندہ پہلے ارادہ تو کرے, عزم تو کرے, کوشش تو کرے صحیح راستے پر چلنے کی. اپنے سے یہ کام نہیں ہوگا. اللہ رب العزت نے ان ایام کی عظمت اور فضیلت کو ذکر کرتے ہوئے قرآن کریم میں قسم کھائی ہے. سورہ فجر کی ابتدائی جو آیات ہیں میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. اللہ رب العزت نے ان آیات میں فرمایا والفجر والیال عشر, قسم ہے فجر کے وقت کی. جو فجر کا وقت ہے روزانہ فجر طلوع ہوتی ہے,
انتہائی اہم وقت ہے کہ ہماری زندگی کا, اور کسی وقت سے دن کا آغاز ہوتا ہے ہمارے. اللہ رب العزت نے فجر کی قسم کھائی ہے, اور اس کے بعد کیا ہوا لیال داش, دس راتوں کی قسم. اللہ رب العزت نے دس راتوں کی, یہ دس راتیں کون سی ہیں؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دیگر اہل علم حضرات کے نزدیک ان دس راتوں سے مراد ذی‌الحجہ کی ابتدائی دس ایام ہیں, جن میں سے پانچواں دن آج ہے. یہ پانچواں دن گزر رہا ہے, گویا کہ پانچ دن گزر چکے ہیں اور پانچ دن ہمارے لیے باقی ہے. اللہ رب العزت نے قسم کھائی ہے ان کی. ظاہر سی بات ہے, اللہ رب العزت جب کسی چیز کی قسم کھاتا ہے تو وہ اپنے بندوں کو یہ احساس دلانا چاہتا ہے کہ اس کی طرف دھیان رکھے, توجہ دیں, یوں ہی ان ایام کو نہ گزار دیں. اور بعض مفسرین نے کہا ہے کہ اللہ رب العزت نے موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم کو توریت عطا کرنے کے لیے کوہ طور پر بلایا تھا اور ان سے 30 دن کا وعدہ کیا تھا. قرآن میں اللہ رب العزت نے اس کا تذکرہ فرمایا, وَبَعَثْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ. اللہ رب العزت کہتا ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 30 راتوں کا وعدہ کیا تھا کہ آپ ہمارے پاس آئے تاکہ ہم آپ کو ہدایت نامہ عطا کر سکیں, لیکن اللہ رب العزت نے ان 30 راتوں میں 10 راتوں کا اور اضافہ کر دیا. یہ 30 راتیں, یہ 30 ایام کون سے تھے؟ یہ ذی‌القعدہ کے 30 ایام تھے. اور جن 10 راتوں کا اضافہ کیا ہے, یہ 10 راتیں کون سی تھیں؟ یہ بقول ابن عباس اور ان کے شاگرد رشید مجاہد ابن جبر کے, یہ 10 راتیں ذی‌الحجہ کی تھی. گویا کہ ان 10 ایام کی فضیلت اور ان کی اہمیت پہلے سے چلی آ رہی ہے. اور ایک فضیلت کا پہلو یہ بھی ہے کہ یہی وہ ایام ہیں جن کو اللہ رب العزت نے قرآن میں اپنی کتاب میں ایام معلومات کہا ہے, یعنی مقررہ دن. اللہ رب العزت نے حج کے جو مقاصد ہیں ان مقاصد کا تذکرہ کرتے ہوئے ارشاد فرمایا, وَيَذْكُرُ اسْمَ اللَّهِ فِي أَيَّامِ معلومات عَلَىٰ مَا رَزَقَهُم مِّن بَهِيمَةِ الْأَنْعَامِ, کہ لوگ کیا کریں, حج کے فرض کرنے کا ایک مقصد یہ بھی ہے کہ لوگ اللہ کا نام یاد کریں, اللہ کا نام لیں مقررہ دنوں میں. اور مقررہ دنوں سے مراد ذی‌الحجہ کے ایام ہیں. کس چیز پر اللہ رب العزت کا نام ذکر کریں؟ اللہ ما رزق ہوں من بہیمت الانعام. اللہ رب العزت نے لوگوں کو جو چوپائے عطا فرمائے ہیں ان پر اللہ رب العزت کا نام لے کر ان کی قربانیاں کریں. اللہ رب العزت نے ذی‌الحجہ کے ان ایام کو اپنے ذکر کے لیے خاص کیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کا ذکر ان ایام میں ہونا چاہیے. اور اللہ کے ذکر میں سے 10ویں تاریخ کو اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے کے لیے حاجی ہو یا غیر حاجی حضرات ہو قربانی کرتے ہیں اللہ رب العزت کی خوشنودی کے لیے, رضا مندی کے لیے, وہ بھی اس میں شامل ہے. اور ان ایام کی فضیلت کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ارشادات میں موجود ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے, افضل ایام الدنیا ایام العشر یعنی عشر ذی‌الحجہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کے سب سے افضل ایام ذی‌الحجہ کے 10 ایام ہیں. دنیا میں 10 ایام سے زیادہ افضل اور ایام نہیں ہیں. اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا, آپ سے پوچھا گیا, قیل ولا مثلهن فی سبیل اللہ, کہ اللہ کے رسول یہ بتلائیے کہ اگر کوئی شخص اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے اپنے ایام گزارتا ہے کیا وہ ایام بھی ان ایام کے مثل نہیں ہوں گے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, قال ولا مثلهن فی سبیل اللہ,
یعنی اللہ کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے جو شخص وقت گزارتا ہے، ایام گزارتا ہے، جہاد ایک عظیم عبادت ہے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان باللہ اور ایمان بالرسول کے بعد سب سے افضل عمل اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کو قرار دیا ہے، لیکن ان ایام کے مقابلے میں اس عبادت کی اہمیت اور فضیلت کم ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الا رجل عفر وجهه بالتراب، ہاں مگر وہ شخص جو اللہ تعالی کی راہ میں جہاد کرنے کے لیے نکلا ہو اور جس نے اپنا چہرہ مٹی سے خاک آلود کر لیا ہو، مٹی میں لپیٹ لیا ہو، یعنی اللہ رب العزت کی راہ میں جہاد کرتے ہوئے اس نے اپنی جان کی قربانی دے دی، وہ اس شخص کا عمل ان ایام میں کیے ہوئے عمل سے بہتر ہو سکتا ہے، لیکن وہ مجاہد جو اللہ کی راہ میں جائے، جہاد کرے، واپس آ جائے صحیح سالم یا مال غنیمت لے کر، یہ شخص ان ایام میں کیے ہوئے نیک اعمال کے برابر نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ارشاد فرمایا۔ علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح ترتیب میں ذکر کیا ہے۔ ایک دوسری روایت ہے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، کہتے ہیں قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ما من ایام العمل الصالح فیهن احب الى اللہ من هذه الایام، یعنی عشر ذی الحجہ، قالوا ولا الجهاد في سبيل الله، قال ولا الجهاد في سبيل الله۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان ایام میں کیے جانے والا نیک عمل اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ محبوب ہوتا ہے، دوسرے ایام میں جو بھی عمل کیا جائے اس کے مقابلے میں ان ایام میں کیا جانے والا عمل اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ محبوب ہے، سب سے زیادہ پسندیدہ ہے۔ قالوا ولا الجهاد في سبيل الله، صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول اللہ کی راہ میں جہاد کرنا یہ بھی ان ایام میں کیے ہوئے اعمال سے افضل نہیں ہوگا؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله، تو گویا کہ اللہ کی راہ میں جہاد کرنا بھی اتنا عظیم عمل ہے لیکن ان ایام کے مقابلے میں اس کا درجہ کم ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا الا رجل خرج بنفسه وماله ولم يرج من ذلك بشيء، ہاں وہ شخص فضیلت لے سکتا ہے، اس کو حاصل ہو سکتی ہے ان ایام پر جو شخص اپنی جان اپنے مال کے ساتھ جہاد کرنے کے لیے نکلا ہو، ولم يرج من ذلك بشيء، نہ تو مال کے ساتھ واپس آیا اور نہ اپنی جان کے ساتھ واپس آ سکا، بلکہ اللہ رب العزت کی راہ میں قربان ہو گیا، جان بھی قربان کر دی اور اپنا مال بھی اللہ کی راہ میں قربان کر دیا۔ یہ شخص کیا ہے، اس کی فضیلت اس شخص کے مقابلے میں زیادہ ہو سکتی ہے جو ان 10 دنوں میں اچھے نیک اعمال کرتا ہے۔ انہی ایام کی فضیلت کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ رب العزت نے ان ایام میں ایک دن رکھا ہے جسے ہم یوم عرفہ کے نام سے جانتے ہیں، یعنی ذی الحجہ کی نئی تاریخ انہی 10 ایام میں سے ایک اہم ترین دن ہے، اور یہ نئی تاریخ کا وہ دن ہے کہ اللہ رب العزت نے دین اسلام کے مکمل ہونے کا اعلان فرمایا۔ اللہ رب العزت نے اپنی کتاب میں اس دین کے مکمل ہونے کی جو نعمت تھی اس کا خصوصیت کے ساتھ تذکرہ فرمایا ہے، الیوم اتممت لکم دینکم و اتممت علیکم نعمتی و رضیت لکم الاسلام دینا۔ اللہ رب العزت نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اس آیت کریمہ کو نازل فرمایا، اس دن عرفہ کے دن نازل فرمایا، اور وہ بھی جمعہ کا دن تھا۔ اللہ کے رسول کے ذریعے سے اعلان کرا دیا گیا کہ دین مکمل ہو گیا ہے، اب اس میں کوئی کمی باقی نہیں رہ گئی ہے، اور اللہ رب العزت کا اس طرح سے احسان بھی دین کی تکمیل کے ساتھ مکمل ہو گیا ہے، لوگوں کو اب اپنی طرف سے دین میں پہنچی داخل کرنے کی گنجائش باقی نہیں رہ جاتی ہے، یہ دین یہ شریعت
مکمل ہو چکی ہے. اللہ رب العزت نے یہ اعلان عرفہ کے میدان میں کرایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے. اور اس دن کی خصوصیت اللہ رب العزت سب سے زیادہ جہنم سے اپنے بندوں کو آزاد کرتا ہے وہ یہی دن ہے, نئی تاریخ کا دن ہے. اللہ رب العزت اپنے بندوں کو سب سے زیادہ جہنم سے آزاد کرتا ہے. یہ گناہوں کی معافی کا دن, مغفرت کا دن ہے. اور اس کی دعا کے سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خیر الدعائے دعا یوم عرفہ, سب سے بہترین جو دعا ہو سکتی ہے وہ عرفہ کے دن کی دعا ہے. یعنی بندے کو زیادہ سے زیادہ اس دن دعا کرنی چاہیے, زیادہ سے زیادہ اپنی مغفرت کی, اپنے گناہوں کی معافی کی دعا کرنی چاہیے اس دن میں. یہ عظیم دن بھی اللہ رب العزت نے انہی ایام میں رکھا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں فرمایا الحج عرفہ, حج یہ عرفہ ہی ہے. حج کا سب سے عظیم رکن جو ہو سکتا ہے وہ عرفہ کا دن ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس دن میں روزہ رکھنے کا اہتمام بھی فرمایا کرتے تھے. میں آگے چل کے یہ ذکر کروں گا. اور ان ایام کی فضیلت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ان ایام میں دسویں تاریخ بھی ہے جسے یوم النار کہا جاتا ہے, قربانی کا دن کہا جاتا ہے. یہ دسویں تاریخ کا دن کتنا عظیم ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعظم الایام عند اللہ یوم النار, سب سے عظیم دن اللہ رب العزت کے نزدیک کیا ہے, وہ قربانی کا دن ہے. جس دن حاجی لوگ حج کی قربانی پیش کرتے ہیں اور ان کو اللہ رب العزت نے حج کرنے کی توفیق نہیں دی ہے, وہ لوگ بھی ابراہیم علیہ السلام کو تسلیم کی سنت کو زندہ کرنے کے لیے اپنے اپنے ملکوں میں, علاقوں میں, خطوں میں اللہ کی قربت حاصل کرنے کے لیے, اللہ کو راضی کرنے کے لیے جانور ذبح کرتے ہیں. سب سے عظیم دن ہے. اور بعض علماء نے اس کو حج اکبر کا نام دیا ہے کہ حج کے ایام میں سب سے عظیم دن ہے دسویں تاریخ کا. اس کے بعد اللہ کے رسول نے فرمایا ثم یوم القر, اور اس کے بعد یوم القر ہے, ٹھہرنے کا دن ہے. یعنی منا کے ایام میں گیارہویں تاریخ کا دن جس کو کہا جاتا ہے. علامہ البانی نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. تو یہ تو ان ایام کی فضیلت تھی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمیں ان ایام میں کون کون سے نیک کام کرنے چاہیے, کیا وہ اعمال ہیں جو ہم ان ایام میں کر سکتے ہیں. سب سے افضل اور بہترین عمل تو حج اور عمرہ ہے. کہ انسان صاحب حیثیت ہے تو اپنی زندگی میں ایک دفعہ اللہ رب العزت کے گھر کی زیارت کر لے, عمرہ کرائے. اور مزید اگر حیثیت اللہ رب العزت نے اس کو دی ہے تو حج کے اعمال وہاں جا کر ادا کرے. یہ سب سے افضل اعمال ہے جو ان ایام میں انجام دیے جانا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ عمرہ بھی انسان کی گناہوں کی معافی کا ذریعہ ہے. بہت سارے گناہ ہیں جو اس عمرے کی عبادت سے ہمارے مٹا دیے جاتے ہیں, ختم کر دیے جاتے ہیں. اور اللہ کے رسول نے فرمایا والحج المبرور ليس له جزاء الا الجنه, حج مبرور وہ حج جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق انجام دیا جائے, جس میں گناہ کا کوئی کام انجام نہ دیا جائے, فسق و فجور نہ کیا جائے. اللہ کے رسول نے فرمایا خذوا عني مناسككم, مجھ سے اپنے حج کے احکام حاصل کرو. کس لیے فرمایا؟ تاکہ لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق اس عبادت کو انجام دے. اگر کوئی شخص اللہ رب العزت کی رضا مندی کے لیے ریا اور تقوی سے دور ہو کر اور ہر قسم کی معصیت اور گناہ سے بچتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق حج کو انجام دیتا ہے, اللہ رب العزت نے ایسے شخص کے لیے کیا بدلہ رکھا ہے, کیا جزا ہے اس کی, جنت ایسے سب کے لیے اللہ رب العزت نے رکھی ہے. تو ان ایام میں جو فضیلت والے اعمال ہیں وہ حج اور عمرہ ہے.
ان ایام میں اور کیا عبادت انجام دے سکتے ہیں؟ روزہ رکھنا ہے، وضاحت فطر روزہ ہے کرنے کی اندر عبادت، اور اس عبادت میں جتنا اخلاص پایا جاتا ہے دوسری عبادتوں میں بہت کم ہوتا ہے، ریا و نمود کے پہلو زیادہ پائے جاتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس روزے کی نسبت اپنی جانب کی۔ لہذا ان ایام میں جو جس عشرے سے ہم گزر رہے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں آپ کی شریکین حیات سناتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ذی‌الحجہ کے 9 دن کے روزے رکھا کرتے تھے، 9 دن کے روزے رکھے روزے رکھتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ کے لیے مستحب اور مشروع ہے کہ 9 ایام کے روزے رکھ سکتے ہیں، 10ویں دن کا روزہ نہیں رکھنا ہے، 10ویں تاریخ کا روزہ نہیں رکھنا ہے آپ، اس لیے کہ عید کا دن ہے، 9 دن کے روزے رکھے جا سکتے ہیں، اور ان 9 دن میں بھی جو نئی تاریخ ہے ذی‌الحجہ کی، جسے ہم یوم عرفہ کا کہتے ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کے سلسلے میں خصوصیت سے یہ ارشاد فرمایا ہے، آپ کہتے ہیں صیام یوم عرفہ احتسب علی اللہ ان یکفر السنہ التی قبلہ والتی بعدہ۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ میں سمجھتا ہوں، اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ اس دن کا روزہ پچھلے 1 سال کے گناہ اور آنے والے آئندہ 1 سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اس روزے کے رکھنے کی وجہ سے۔ تو یہ فضیلت ہے نئی تاریخ کے روزہ رکھنے کی، اور ان ایام میں ہمارے جو معمولات ہیں، 5 وقت کی جو نماز ہے، ان ایام میں خصوصیت کے ساتھ کوئی کوتاہی نہیں ہونی چاہیے، اس لیے کہ اگر ہم ان فرائض میں ان ایام میں کوتاہی کریں گے تو اللہ رب العزت کے یہاں اس کی سزا بھی زیادہ ہوگی۔ اگر کوئی شخص فضیلت والے ایام کی بے حرمتی کرتا ہے اور فضیلت والے ایام کو پامال کرتا ہے اور معصیت پر اتر آتا ہے، گناہ کے کام پر اتر آتا ہے، تو ایسے لوگوں کی سزا اللہ رب العزت کے یہاں بڑھا دی جاتی ہے۔ تو ہماری ایک ذمہ داری یہ ہے خصوصیت کے ساتھ جو 5 وقت کی نماز ہے جماعت کے ساتھ اس کے مقررہ اوقات میں ادا کرنے کی کوشش کرے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کیا کر سکتے ہیں جو نوافل ہیں ان کو انجام دینے کی کوشش کرے، نمازوں کے ساتھ جو نوافل ہیں یا الگ سے ہم کو نوافل ادا کرنے کا موقع ملتا ہے وقت ہے تو ہم اور نوافل ادا کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نوافل کے سلسلے میں فرمایا وَمَا يَزَالُ عَبْدِي يَتَقَرَّبُ إِلَيَّ بِالنَّوَافِلِ حَتَّى أُحِبَّهُ، کہ میرا بندہ نوافل کے ذریعے سے میرا تقرب حاصل کرتا رہتا ہے، یاد رکھ کے میں اس کو اس سے محبت کرنے لگتا ہوں۔ اگر ہم اللہ کے محبوب بندے بننا چاہتے ہیں تو ہمیں یہ نوافل کی ادائیگی خصوصیت کے ساتھ ان ایام میں انجام دینی چاہیے، اور ان ایام میں ہم کیا عمل کر سکتے ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، ان ایام میں ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں کہتے ہیں ما من ایام اعظم عند اللہ ولا احب الیہ العمل فیہن من ہذہ الایام العشر، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ ان 10 دنوں میں کیے جانے والا نیک عمل اللہ رب العزت کو سب سے زیادہ محبوب ہے، اس کے نزدیک وہ عمل سب سے زیادہ عظیم ہے۔ اس کے بعد آپ نے فرمایا فاکثروا فیہن من التحلیل والتکبیر والتحمید، لہذا ان ایام میں ہمیں زیادہ سے زیادہ کیا کرنا ہے؟ فاکثروا فیہن من التحلیل، زیادہ سے زیادہ ان ایام میں لا الہ الا اللہ یہ ادا کرنا ہے، اس کا ذکر کرنا ہے، اس کا ورد کرنا ہے، سب سے عظیم کلمہ اگر ہو سکتا ہے، اور جس کی خاطر ہمارا آپ کا وجود ہے، یہ کائنات وجود میں آئی ہے، لا الہ الا اللہ ہی کی خاطر سب کچھ اللہ رب العزت نے دنیا میں رکھا ہے، یہ لہذا اگر ہم اس کا ورد کریں گے تو یہ عظیم فضیلت کی بات ہوگی خاص طور سے ان ایام میں۔ اور فرمایا والتکبیر، کثرت سے تکبیر کو، اللہ اکبر اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، اللہ اکبر اللہ اکبر، واللہ الحمد،
کثرت سے تکبیر کہی جائے، اللہ رب العزت کی بڑائی کا نعرہ بلند کیا جائے، یہ عمل زیادہ پسندیدہ ہے۔ اور اللہ کے رسول نے فرمایا وہ تحمید الحمدللہ، الحمدللہ کی بھی حدیثوں میں بہت زیادہ فضیلت آئی ہے۔ اللہ رب العزت کی حمد و ثنا اس کی تعریف سے بڑھ کر اور چیز کیا ہو سکتی ہے، کون سا ذکر ہو سکتا ہے۔ یہ سارے اذکار ہیں، کثرت سے ہمیں ان کا ورد ایام میں کرنا چاہیے۔ امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما دونوں صحابیوں کا عمل ذکر فرمایا، کہتے ہیں کان یخرجان الی السوق، ابن عمر اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما دونوں افراد ان 10 دنوں کے اندر بازار میں نکل جایا کرتے تھے، بازار جایا کرتے تھے، تقدیر امام، تو یہ دونوں بازار پہ جا کر تقدیر کہا کرتے تھے، اور قوم ان کی تقدیر سننے کے بعد وہ بھی تقدیر کہا کرتے تھے۔ معلوم ہوا کہ ہم گھر میں ہو، مسجد میں ہو، بیٹھے ہو، اٹھے ہو، کثرت سے اللہ رب العزت کی تقدیر بلند کرنی چاہیے، یہ ہمارے لیے مشہور ہے۔ اور جو اعمال مشہور ہے ہمارے لیے ان میں سے صدقہ دیئے، اس کو واجبی صدقات ہیں، کچھ لوگ صاحب حیثیت ہیں جو قربانی کر سکتے ہیں، کم سے کم درجہ قربانی کرنے کا اگر کوئی شخص استطاعت رکھتا ہے تو وہ سنت موجود ہے، ورنہ بعض لوگوں نے واجب قرار دیا ہے جو شخص قربانی کرنے کی استطاعت رکھتا ہو قربانی نہ کرے وہ گنہ گار ہوگا، بعض علماء یہ بات کہی ہے۔ لہذا ہم اس اسلام کی پہچان کو، اسلام کی اس علامت کو، اسلام کے اشعار کو، اسلام کی اس خاص عبادت کو حالات اگر اس کی اجازت دیتے ہیں اور اگر کوئی رکاوٹ ہمارے سامنے موجود نہیں ہے تو ہمیں اس چیز کا اظہار کرنا چاہیے کہ ہم اللہ کو راضی کرنے کے لیے اللہ کی راہ میں جانور ذبح کر رہے ہیں۔ اگر ہم اپنی استطاعت رکھتے ہیں تو ہمیں اس کام کو انجام دینا چاہیے۔ افسوس ہوتا ہے بعض کلپس واٹس ایپ پر گردش کر رہے ہیں اور بعض مضامین اخبارات میں لکھے جا رہے ہیں اور ان مضامین میں کہا یہ جا رہا ہے کہ آپ قربانی کرنے سے آپ کو کیا فائدہ مل رہا ہے، اس سے کیا حاصل ہوگا، اگر قربانی کے بکرے کی رقم کسی غریب مسکین کو نہ دی جائے تو وہ اس کے مقابلے میں افضل ہوگا، اس طرح کی باتیں کہی جا رہی ہیں۔ لہذا گزارش ہے آپ حضرات سے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ جب تک زندہ رہے قربانی کرتے رہے، اپنے صحابہ کو اس کی ترغیب دلاتے رہے کہ یہ قربانی، اور آپ کے زمانے میں بھی فقیر موجود تھے لیکن آپ نے اپنے صحابہ کو یہ حکم نہیں فرمایا، یہ قربانی کا کی جو قیمت ہے وہ فقیروں اور مسکینوں کے لیے صدقہ کر دی جائے۔ ہاں یہ بات کہی جا سکتی ہے کوئی فقیر ہے مسکین ہے، آپ دو بکروں کی استطاعت رکھتے ہیں تو ایک بکرا خرید کے فقیر کو دے دیں، یہ بات تو کہی جا سکتی ہے کہ وہ بھی قربانی کر سکے، پیسہ ہے، یہ اسلام کا شعار ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو شریعت لے کر آئے، آپ کے زمانے بھی فقرا اور مساکین ہے لیکن آپ نے یہ تو نہیں فرمایا کہ قربانی کی قیمت لے کر کے آئے فقیروں میں مسکینوں میں تقسیم کر دی جائے، فقیروں اور مسکینوں سے بانٹتے کیوں؟ اللہ رب العزت نے اس کے لیے اور ذرائع رکھے ہیں، فقیروں کی ضرورت زکات سے پوری کی جانی چاہیے، جو واجب زکات ہے، اور فقیروں کی حالت اور ضرورت جو استحقاقی صدقہ و خیرات ہے ان سے پوری کی جانی چاہیے۔ یہ قربانی کا پیسہ فقیروں کا حق نہیں ہوا کرتا ہے، معاف فرمائیے گا، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جاری کی ہوئی سنت ہے، ابراہیم علیہ السلام کو تسلیم کی سنت ہے، اور اللہ رب العزت کا تقرب حاصل کرنے کی جو شکلیں ہو سکتی ہیں ان میں سے اہم ترین شکل ہے اور یہ ایک مستقل عبادت ہے۔ آپ قربانی کی قیمت کسی فقیر کو صدقہ کر دیں، یہ آپ کے لیے میں نہیں سمجھتا ہے کہ بات درست ہوگی، بلکہ آپ فقیر کو زکات سے دیں، زکات سے اگر اس کی ضرورت پوری نہیں ہوتی ہے تو آپ نوکری سے خیرات کریں، یہ کون سا طریقہ ہے؟
کہ آپ قربانی کا پیسہ اٹھا کر آپ فقیر کو دے دیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے سراسر خلاف ہے۔ لہذا جو فائدے ایسے لوگ ہیں ان کو قربانی انجام دینی چاہیے، اور اللہ ان اجرام میں ہم اور کیا کام انجام دے سکتے ہیں، نیکیوں کے کاموں کی کوئی حد مقرر نہیں ہے۔ بہت سارے کام ہو سکتے ہیں، ہم قرآن کی تلاوت کر سکتے ہیں کثرت سے، کثرت سے تو استغفار کر سکتے ہیں، اپنے گناہوں کی اللہ رب العزت سے معافی چاہیں، جن کے والدین بغیر حیات ہیں ان کے ساتھ سلا رحم ان کی خبرگیری کریں اور ان کی خدمت کریں زیادہ سے زیادہ، اور وہ آپ کے رشتے دار ہیں اب تک ان سے رشتہ کٹا رہا ہے جوڑنے کی کوشش کریں، اور اس طریقے سے معمولی نے کیا ہے ایک دوسرے کو سلام کرنا ہے لیکن نہیں کرنا، سلام کو عام کیا جائے، کھانا کھلایا جائے، اسی طرح سے لوگوں کے درمیان جھگڑا ہے، اختلاف ہے، انبن ہے، مسلمان مل کے ان ایام میں خصوصیت کے ساتھ چاہے تو ان کو یہ کر سکتے ہیں کہ یہ خوشی کے ایام، عید کے ایام ہے، یہ عبادت کے ایام ہے، بڑا اجر ملے گا۔ اور اسی طریقے سے ہماری جو زبان بہت زیادہ چلتی ہے، اس زبان کو کنٹرول میں رکھیں، اپنی شرکا کی حفاظت کر پائیں، اور اپنے پڑوسیوں کے ساتھ جو ہمارا سلوک تیار کر گیا ہے اس کو درست کرے، اور جو ہمارے سماج اور معاشرے میں بیوائیں ہیں جن کے شوہر وفات کر چکے ہیں ان کا کوئی سہارا نہیں، بچے ہیں یتیم ہیں مسکین ہیں ان کا کوئی سہارا نہیں، ان کی خبر پیڑی کرے، ان کے کھلانے کا پلانے کا انتظام کریں، اور دوسرے لوگ ان کی حاجت اور ضرورت اگر ہم کسی اور منصب کا فائز ہے ہم ان کا کام نکال سکتے ہیں، انجام دے سکتے ہیں، وہ کام ان کے انجام دینے کی کوشش کریں۔ اور اسی طرح سے آپ کے والدین کے جو دوست و احباب ہیں ان کے ساتھ بھی تعلقات بحال کرنے کی کوشش کریں، کسی کی ماں انتقال کر گئی ہے، تالا موجود ہے، تالا ماں کے درجے پہ ہوتی ہے، اس کی خدمت کرنے کی کوشش کریں، نگاہوں کو نیچا رکھیں، اذان اور اقامت کے درمیان جو وقت ہے اس میں دعا کریں مسجد میں آ کے اللہ کی مدد سے، اور بہت سارے نیکیوں کے کام ہو سکتے ہیں۔ اور ایک اہم بات کہ ان ایام میں کسی بھی صورت میں ہم سے ظلم سلط نہیں ہونا چاہیے، ظالم بن کے ہی اللہ کا گزر ہے، اس لیے کہ اللہ رب العزت نے خصوصیت کے ساتھ اس کی تاکید فرمائی ہے، ظلم تو ہر حالت میں بنائے لیکن ان ایام میں خصوصیت کے ساتھ تھا وَلَتَظْلِمُوا، یہ ظلم نہ تو خود اپنی ذات پر ہونا چاہیے، اپنی ذات پر ظلم کیسے کرتا ہے انسان، گناہ کرتا ہے انسان، یہ ہم اپنی ذات پر ظلم کرتے ہیں، اللہ کی ذات کے ساتھ ظالمانہ رویہ اختیار کر کے اس کی عبادت میں دوسروں کو شریک کراتے ہیں، سب سے بڑا ظلم ہے، شرکیہ اعمال سے توبہ کر لینی چاہیے۔ اور ایک ظلم جو دوسرے انسانوں کے ساتھ ہوتا ہے، زیادتی ہوتی ہے اور ان کے حقوق مسلط کیے جاتے ہیں، اور افسوس یہ ہوتا ہے کہ جو بے زبان ہیں، جانور ہیں، ان پر ان ایام میں ظلم کیا جاتا ہے۔ میری گزارش ہے ایسے لوگوں سے اگر ہمارے درمیان موجود ہو تو یہ بے زبان جانور ہیں، ان پر ظلم کرنے سے اجتناب کریں، یہ حرام ہے، کسی بھی صورت میں جائز نہیں۔ لوگ جانوروں پر ظلم کیسے کرتے ہیں، جانوروں پر ظلم کرتے ہیں، حد سے زیادہ ان کو پانی پلاتے ہیں، حد سے زیادہ ان کو کھلانے کی کوشش کرتے ہیں، حد سے زیادہ ان کو فروا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور نتیجہ اس کا یہ ہوتا ہے کہ وہ جانور تکلیف کی زد میں آ کر یا تو مالک کے پاس پر جاتا ہے یا مالک سے جو خرید کے لاتا ہے قربانی کرنے کے لیے اس کے گھر پہ آنے کے بعد پر جاتا ہے۔ کتنے ایسے حادثات واقعات انجام میں ہمارے یہاں ہوتے ہیں کہ یہ بکرے، یہ جانور ظلم کے نتیجے میں اس دنیا سے چلے جاتے ہیں، اور اس طرح سے ہم ناحق طریقے سے مال کھانے کی پیسہ کمانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ شرعاً حرام ہے، تجارت کیجیے لیکن جانوروں کے ساتھ تو اچھا سلوک فرمائیے، جو کمزور جانور پہلے سے ہے آپ پائیں اس کے منہ میں لگانے سے آپ فروا کر بڑا کر دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اسلام ایک روٹا دے کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ان
آئی ہے آپ نے, زیادہ سے زیادہ اپنی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے, زیادہ سے زیادہ اللہ رب العزت کو راضی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ رب العزت ہمیں اگر اس گنہگار ہیں ان کی کوتاہیوں کو اور ان کی کمیوں کو دور فرمائے اور ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.